एक ऊंची सतह के ऊपर है, लेकिन जहां तक पहुंच गए थे वहां से हम काफ़ी नीचे आ सके। मैं आपको अगर अदादोशुमार के लिहाज से बताऊं तो हमारी जो मस्बत शरह थी वो 10 से 11% के दरमियान पहुंच गई थी, और पिछला हफ्ता जो है उसमें वो 4.5% के करीब रही, और कल जो है वो 4% से ज़रा सी ज़्यादा थी। सिंध के अंदर अभी भी वबा का जो फैलाव है वो ज़रा ज़्यादा लेवल के ऊपर है, इसलिए वहाँ पर ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है। तो पहली बात तो ये कि जो बरवक्त फ़ैसले किए गए, अल्हम्दुलिल्लाह उनका एक अच्छा असर हुआ और हमें बेहतरी नज़र आ रही है, लेकिन एहतियात की ज़रूरत ख़त्म नहीं हुई, एहतियात की ज़रूरत अभी भी हमारे पास मौजूद है। अब यहाँ से आगे बात ये आती है कि इससे निकलना कैसे है। पहली लहर आई, फिर दूसरी लहर आई, फिर तीसरी लहर आई, और ज़ाहिर एक बड़ा मरबूत निज़ाम बना हुआ है, NCOC इसको कोऑर्डिनेट करती है, तमाम सूबे साथ बैठते हैं, और हमारी दुनिया के लिहाज से भी और ख़ित्ते के अंदर भी निस्बतन अल्लाह ताला ने करम किया है, और जिस किस्म के हमने अपने ख़ित्ते के अंदर, अपने पड़ोसी ममालिक के अंदर सूरत हाल देखी, हमें वैसी सूरत हाल का सामना नहीं करना पड़ा। लेकिन बंदिशें हैं, इससे लोगों के रोज़गार पर भी असर होता है, और ज़ाहिर है लोगों की सेहत के लिए भी इससे मुश्किलात पैदा होती हैं, लोग अस्पताल में भी जाते हैं। तो यहाँ से निकलने का तरीका जो है वो ये बंदिशें नहीं है, ये तो एक दिफाई तरीक़ेकार है। निकलने का तरीका इससे वैक्सीनेशन है, जो दुनिया के एक्सपर्ट्स ने, माहिरीन ने हमें बताया, और वो ममालिक जहाँ पे बहुत ज़्यादा इस वक्त वैक्सीनेशन हो चुकी है, वहाँ पर हम इसके मस्बत असरात भी देख रहे हैं कि किस तरीके से वहाँ पर कोरोना की शरह नीचे आ गई है और वो बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। इसी तरीके से हमने पाकिस्तान के अंदर ये करना है। हमारे जो इस वक्त की आदादो शुमार हैं, उसमें कुछ 70 लाख से ज़्यादा हमारी वैक्सीनेशन की जा चुकी हैं। इसमें कोई 52-53 लाख लोग हैं जिनकी वैक्सीनेशन हो चुकी है। लेकिन हमने पहुंचना कहाँ है? हम इस साल के आखिर में तो पहुंचना चाहते हैं 7 करोड़ के हदफ तक पाकिस्तान, पूरे पाकिस्तान के अंदर। लेकिन ख़ास तौर पे हमारा हदफ ये है कि ये जून और जुलाई के महीने में बकरा ईद आने से पहले हम चाहते हैं कि हमारी इतनी वैक्सीनेशन हो जाए और उस सतह के ऊपर हम पहुंच जाए जिसके ऊपर हमें कोई बहुत ज़्यादा मुश्किल बंदिशें ना लगानी पड़ें, जिस तरीके से हमें ईद उल फितर के ऊपर करना पड़ा था। इसके लिए ज़ाहिर है वफाकी हुकूमत ने करोड़ से ज़्यादा वैक्सीन का भी इंतज़ाम कर लिया है, और करोड़ों मज़ीद वैक्सीन अब आने वाली हैं पाकिस्तान में। सिर्फ जून के महीने में ही, एक महीने में हमारे पास 1 करोड़ से ज़्यादा वैक्सीन आएंगी। इसी तरीके से हमारे पास जुलाई के महीने में मज़ीद 1 करोड़ से ज़्यादा वैक्सीन आएंगी। तो वैक्सीन की दस्तयाबी अब इंश्योर कर दी गई है। ये भी आपको पता है कि बहुत सारे ममालिक के अंदर इसके ऊपर अभी भी बड़ी स्ट्रगल चल रही है, ख़ास तौर पर वो ममालिक जो बहुत ज़्यादा कोई अमीर मुल्क नहीं है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास अब इंतज़ामात हो गए हैं। सूबों के साथ कोऑर्डिनेशन में NCOC ने काम किया है, और सूबों ने अपनी जो कैपेसिटी है जिसके ज़रिए लोगों को वैक्सीन लगाई जा रही है, वो मराकज़ जो हैं जहाँ पे वो लगाए जा रहे हैं वैक्सीन, उसमें भी इजाफा किया है, खातिर खा इजाफा किया है। और यही वजह है कि वो वैक्सीनेशन जो हमारी शुरू हुई थी, जिसमें चंद 100 वैक्सीन दिन में लगाई जाती थी, परसों अल्हम्दुलिल्लाह 3,83,000 वैक्सीन हमने लगाई। लेकिन हम इसको, इस तादाद को इससे 2 गुना से भी ज़्यादा ले जाना चाहते हैं। इसलिए आज की NCC के अंदर सूबों से ये दरख्वास्त की गई है कि जो उन्होंने कैपेसिटी बढ़ाई है, वो हमें आज भी पैगामात मौसूल हो रहे हैं कि कुछ शहरों के, कुछ सेंटर्स के अंदर हमें ये शिकायत आ रही है कि लोगों को ज़्यादा देर इंतज़ार करना पड़ रहा है। तो इसलिए और मज़ीद तेज़ी से सूबे जो हैं, और जो वफाक के ज़ेरे असर जो इलाके आते हैं, जो वफाकी टेरिटरीज़ हैं, उसके अंदर हमने ये कैपेसिटी बढ़ानी है। लेकिन अब हम जो अगली स्टेज पे जिस पे जा रहे हैं, जिसका मैंने जिक्र किया, तो अभी तक तो ये जो अप्रोच हम यूज़ कर रहे थे, इसको कहते हैं होल ऑफ गवर्नमेंट अप्रोच, यानी तमाम हुकूमती इदारों की, चाहे वो वफाकी हों, सूबाई हों, या कोई भी इदारे हों, उनके मिलजुल के ये काम हो रहा था। अब हम यहाँ से जो अगली स्टेज के ऊपर जा रहे हैं, वो उसको कहते हैं होल ऑफ नेशन अप्रोच, यानी पूरी कौम मिलकर जिसने काम करना है। जिस तरीके से एहतियाती तदाबीर के ऊपर हमने मिनहसुल कौम काम किया, इसी तरीके से वैक्सीनेशन की ड्राइव जो है वो भी हम सिर्फ हुकूमत के ज़रिए नहीं, वैक्सीन खरीदने की, ये मैं पहले भी कई दफ़ा बोल चुका हूँ, वफाक ये जिम्मेदारी उठा चुका है कि हर वो पाकिस्तानी जो वैक्सीन लगाने के लिए मेडिकल ग्राउंड के ऊपर एलिजिबल है, यानी 18 साल और उससे ऊपर की एज के तमाम लोग जो हैं, और
اس کے ساتھ ہی وہ ویکسین لگانے کو تیار ہے. مفت میں وفاق ان کے لیے ویکسین پرووائڈ کرے گی, مہیا کرے گی, ابھی تک کرتی رہی ہے اور آگے بھی انشاءاللہ تعالی جس کو بھی ضرورت ہوگی وہ کرے گی. لیکن اس ویکسین کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے ہم ایک بڑی کیمپین شروع کرنے, ایک بڑی مہم شروع ہونے والی ہے. سب سے پہلے تو کل ہمارا NCOC کے اندر اجلاس ہوگا اور ہم نے وہاں پہ میڈیا کے مالکان اور اینکرز کو بلایا ہے اور ہم ان کی سب سے پہلے اس کے اندر مدد حاصل کریں گے. جس طریقے سے میڈیا نے ایک انتہائی مؤثر کردار ادا کیا لوگوں تک آگاہی پہنچانے کا کہ کس طریقے سے اس وبا سے بچنا ضروری ہے, SOPs پہ کیسے عمل کرنا ہے, یہ ماسک پہننے کی ضرورت کیا ہے, تو میڈیا نے ایک بڑا مؤثر کردار ادا کیا. اسی طریقے سے ہم ایک بڑی کیمپین کے ذریعے چاہتے ہیں کہ ویکسینیشن کیوں ضروری ہے اور اس کی آگاہی کے لیے جو ہے وہ بھی ایک میڈیا کیمپین ہو. اس کے بعد پرسوں انشاءاللہ تعالی ہم اپنے پاس بلائیں گے پاکستان کے تمام جو بڑے بزنس کے ادارے ہیں, جس میں تمام بڑے بڑے شہروں کے چیمبرز ہیں, فیڈریشن آف پاکستان چیمبر ہے, ان کو ہم دعوت دے رہے ہیں, پاکستان بزنس کاؤنسل ہے, اوورسیز انویسٹرز کا جو ملٹی نیشنلز ہیں ان کا جو چیمبر ہے, یہ سب کو ہم بلا کے اور ہم ان کو اپنے اس کام میں شراکت دار بنانا چاہتے ہیں. ہم ان کو بتائیں گے ایگزیکٹلی ہم ان سے کس طریقے سے مدد حاصل کرنا چاہتے ہیں. ہمیں ان کے پیسے کی ضرورت نہیں ہے, ہمیں ویکسین بھی ہم پرووائڈ کریں گے, لیکن ان کے ذریعے براہ راست تمام ان اداروں میں کام کرنے والے بشمول پبلک سیکٹر کے جو ادارے ہیں, جو بڑے بڑے ادارے ہیں اس وقت ہمارے اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز, ریلویز بہت بڑا ہے, ٹیچرز کی تو پہلے سے شروع ہو چکا ہے, یہ تو 2 ہفتے پہلے ہو گیا تھا. 20 لاکھ ٹیچرز ہیں پاکستان میں اور ہماری امید یہ ہے اور آج بھی یہ صوبوں سے کہا گیا ہے کہ 10 جون تک تمام ٹیچرز کی ویکسینیشن مکمل کی جائے. اسی طریقے سے ریلویز, وابڈا, آپ کے OGDC, PPL اور جتنے ہمارے ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں, باقی جتنے بھی ادارے ہیں, نیشنل بینک ہے, جتنے اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز ہیں ان کے اندر بھی, اور پرائیویٹ سیکٹر کے جتنے ادارے ہیں, ان تمام ان کی فیملیز, ان کے امپلائیز, ان کی فیملیز تک ویکسینیشن پہنچائی جائے. اور پھر ہم ان کی مدد بھی مانگیں گے کہ ایک عام آدمی تک پہنچنے کے لیے موبائل ٹیمز جو ہم نے بنانی ہے یا ان کے اپنے ہسپتال جو ہیں اس کو کس طریقے سے استعمال کیا جا سکتا ہے اس پوری چیز کے لیے ان کے ساتھ. اس کے بعد ایک بہت پاکستان میں ایک ایسا طبقہ جس کی لوگ بات سنتے ہیں, جو اثر رکھتے ہیں, لوگوں کی سوچ کے اوپر اثر رکھتے ہیں, ہمارے علماء جو ہیں. اسی ہفتے کے اندر صدر صاحب کے سے ہم نے درخواست کی ہے, صدر پاکستان خود یہ میٹنگ کریں گے, علماء کو بلائیں گے اور ان کے ذریعے بھی یہ پیغام پہنچانے کی ہماری کوشش ہوگی کہ ہر پاکستانی تک یہ پیغام پہنچے کہ اپنی صحت کی حفاظت کرنا آپ کے دین کے احکامات میں سے, یہ جو میرا بدن ہے یہ اللہ تعالیٰ کی امانت ہے میرے پاس, اور اس کے لیے اچھے فیصلے کرنا اور ایسے فیصلے کرنا جس سے میری اپنی صحت کی حفاظت ہو سکے, یہ ایک اللہ تعالیٰ کی امانت کے ہم حفاظت کر رہے ہیں. تو علماء کے ساتھ بھی انگیج کیا جائے گا. ہمارے بار کونسل جو ہیں, لائر طبقہ پاکستان کا بہت بڑا ہے, ہماری جو صحافی تنظیمیں جو ہیں, جو پریس کے ہمارے لوگ ہیں, ان سب کے ساتھ جو ہے, اور اسی طریقے سے مختلف طبقات جو ہیں ان کے ساتھ ہم مل کر اس کو پوری من حیث القوم ایک اپروچ کریں گے. جس طریقے سے آپ نے سب نے دیکھا, دنیا نے دیکھا, دنیا نے تعریف کی کہ پاکستان اس وبا سے بچنے میں نسبتاً بہت بہتر رہا ہے, اور ساتھ ساتھ روزگار کو چلانا اور معیشت کو بھی ساتھ ساتھ بڑھتے ہوئے دیکھا. آپ نے دیکھا کہ کتنی اچھی ہمیں گروتھ بھی نظر آئی, اور یہ سب ممکن ہی اس لیے ہو سکی کہ من حیث القوم ہم نے اچھے فیصلے کیے, حفاظتی تدابیر کی. اسی طریقے سے ہم چاہتے ہیں یہ ویکسینیشن کا بھی جو آگے کام ہے اس میں بھی پاکستان ایسے کام کرے کہ لوگ جو ہیں وہ پاکستان کی مثال دیں کہ وہ ممالک جو بہت زیادہ امیر ملک نہیں ہیں وہاں پہ بھی کس طریقے سے مؤثر طریقے سے کام ہو سکتا ہے. اور اس کے اندر آخر میں بہتری آپ کی, میری, ایک پورے معاشرے کی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ یہ جو بندشیں ابھی تک قائم ہیں, اس کو بتدریج ہم کم کر رہے ہیں لیکن ابھی بھی قائم ہیں, ان کو مکمل طور پر ختم کیا جا سکے, کاروبار چلے, کسی کی روزگار جو ہے اس پہ منفی اثر نہ ہو, اور ایک عام نارمل جو زندگی ہے ہم اس کی طرف رواں دواں ہو. تو آج کی NCC نے یہ پوری ہماری جو مربوط اسٹریٹجی ہے اس کی منظوری دی ہے, اور لیکن NCC کے فیصلے سے نہیں, یہ جو حکمت عملی ہے یہ کامیاب اس وقت ہوگی جب آپ سب یعنی ہر ایک پاکستانی اس حکمت عملی کی نہ صرف منظوری دے گا
بلکہ اس کے اندر اپنا حصہ بھی ڈالے گا، اس کا حصہ دار بھی ڈالے گا، خود اپنے لیے ویکسین لگوائے گا، اپنے رشتہ داروں کو قائل کرے گا، اپنے دوستوں کو قائل کرے گا، اور انشاءاللہ تعالی ہم مزید بہتری کی طرف اس کے بعد جائیں گے۔ اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہو۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی اسد عمر میڈیا کو بریفنگ دے رہے تھے۔ کرونا ایس او پیز کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہر شخص کو اپنا حصہ، اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، خیال رکھنا ہوگا، ساتھ ساتھ جو بھی انتظامات اٹھائے جا رہے ہیں اس بارے میں وہ بتا رہے تھے۔ انہوں نے کہا حکومت کے بروقت فیصلوں کے باعث وبا میں کمی ہوئی ہے اور ہم سب کو احتیاط کرنا ہوگی، ایس او پیز کو فالو کرنا ہوگا۔ مزید کرونا ویکسینیشن کے بارے میں بھی بتا رہے تھے، کرونا وبا بھی ختم نہیں ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ پھیلاؤ کم ہوا ہے، اسی لیے اس پھیلاؤ کو مزید کم کرنا ہوگا۔ حکومت نے اسمارٹ لاک ڈاؤن کے فیصلے خالصاً عوامی مفاد میں کیے ہیں۔